अस्सलाम वालेकुम जी। दिस इज़ मी अशफाक इसहाक सत्ती। और आज फिर आपके सामने हाजिर खिदमत हूँ। और मैंने मुनासिब समझा कि हम अक्सर अपने जो वीलॉग्स हैं उसके अंदर तहरीक इंसाफ को निशाना बनाते हैं कि उन्होंने अपनी 3.5 साल दौरे हुकूमत में कोई ख़ास कारकर्दगी नहीं दिखाई। और उसके बाद उनकी परफॉर्मेंस ऐसी नहीं थी कि अगर वो अपनी मुद्दत पूरी करते तो वो आवाम के सामने कोई वाज़ेह तौर पर ऐसे चीज़ें रख सकते थे कि जो कि उनके दौरे हुकूमत की ट्रॉफ़ीज़ तस्वुर की जाती। सिवाय इसके कि एफएटीएफ का मामला जो है वो उन्होंने जिस तरीके से एस्टैब्लिशमेंट के साथ मिलकर हैंडल किया, तो उसकी वजह से पाकिस्तान का ग्रे लिस्ट से इखराज हुआ। उसके अलावा कोई ऐसी चीज़ उनके रिकॉर्ड में मौजूद नहीं थी जिस पर वो फ़ख्र महसूस कर सकते। ये मेरी अपनी एक समझ है और नाक़िस राय है। लेकिन तहरीक इंसाफ पे तमाम तर क्रिटिसिज्म अपनी जगह। और बारहा हम ये बात करते हैं कि पीडीएम की हुकूमत जब से यहाँ पर उसने इक़्तिदार सँभाला है और जब से शहबाज शरीफ साहब इस वक्त वज़ीर आज़म के ओहदे पर बराजमान हुए हैं, तो इस बात में कहने में कोई आर मैं महसूस नहीं करता कि उनके लिए पहले दिन से मुश्किलात शुरू हो गई थी। वो मुश्किलात 150 अरब रुपए की पेट्रोल पे दी जाने वाली सब्सिडी, उस मौके पर दी जाने वाली सब्सिडी की वजह से वो मुश्किलात पैदा हुई थी जब रूस और यूक्रेन की जंग शुरू हो चुकी थी। और उस वक्त तवक्को ये की जा रही थी और ख़दशात ये थे कि ऐसे में ख़ान साहब जो हैं वो पॉपुलिस्ट डिसीजन नहीं लेंगे, बल्कि जो मईशत को बहाल रखने के दूररस इक़दामात करते हुए जो बनता है वो पेट्रोलियम प्राइसेस में इज़ाफ़ा करेंगे। लेकिन बहरहाल उन्होंने अपना इक़्तिदार बचाने के लिए, अपनी कुर्सी बचाने के लिए, उन्होंने अवाम का मोमेंटम हासिल करने के लिए, उनकी तायद हासिल करने के लिए, क्योंकि अलमिया हमारे पाकिस्तान में ये है कि जब भी किसी पे कोई मुश्किल आती है तो फिर उनको अवाम याद आ जाते हैं। बहरहाल खान साहब ने भी ऐसा ही किया। ये सारी चीज़ें अपनी जगह। और हम कई बार ये बात भी कर चुके हैं कि जी पीडीएम को हुकूमत में आके क्या मिला? अच्छा, उसके सम्राट तो ख़ैर आपके सामने आना शुरू हो गए हैं कि खान साहब जो एक अहम तैनाती के हवाले से बात कर रहे थे, वो उनकी मर्ज़ी और मंशा के मुताबिक नहीं हो सकी, ठीक है? और ज़ाहिर है कि सीनियरिटी के बेसिस पर जो तैनाती पीडीएम और ख़ास तौर पर नून लीग चाह रही थी, वो हो गई। आई एम श्योर कि आगे चीज़ें आइन और कानून के मुताबिक चलेंगी। और जिस तरह से मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, लीडरशिप की जानिब से ये प्लेज किया गया है कि आइंदा ऐसे ही होगा, तो हमारे लिए फिर इसका मतलब ये है कि काफ़ी अच्छी चीज़ें आगे पाकिस्तानी अवाम के लिए दिखाई दे रही हैं। अब जनाब हम बात कर लेते हैं कि क्या वाक़तन सियासी तौर पर पीडीएम को नुकसान बर्दाश्त करना पड़ा? इसमें कोई शक नहीं है कि सियासी नुकसान हुआ। आज आप देख लें कि लोग महँगाई की चक्की में पिस रहे हैं, लोग मौजूदा हुकूमत को बुरा-भला कह रहे हैं और कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ पर बुरा-भला ना कहा जाता हो। और वाशगाफ़ अल्फ़ाज़ में हुकूमत को बुरा-भला कहने के लिए ऐसे अल्फ़ाज़ का इस्तेमाल भी किया जाता है कि जो यहाँ पर मैं बयान भी नहीं कर सकता, लेकिन लोग तंग आ चुके हैं। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि महँगाई अपनी उरूज पर है। लोगों की तनख्वाहों में इज़ाफ़ा नहीं हो रहा, लोगों के पास ज़राए आमदन नहीं है, मुश्किलात लोगों की बढ़ती चली जा रही हैं। महँगाई का ये आलम है कि आप किसी भी अशिया ज़रूरिया का नाम ले लें तो उसकी कीमत जो है वो बढ़ती चली जा रही है। भले वो कुकिंग ऑयल हो, भले वो अंडे हों, भले वो आपका दूध हो, भले प्याज़, सब्ज़ी से लेके हर चीज़ जो है वो इस वक़्त आसमान से बातें कर रही है। और उसकी निस्बत अगर हम रोज़गार के मौक़े देखें तो वो ना होने के बराबर है। फिर पेट्रोलियम प्राइसेस आप देख लें कि एक जानिब आलमी मंडी में क्या हाल हो रहा है कि पेट्रोलियम प्राइसेस हर गुज़रते दिन के साथ नीचे आती जा रही हैं। और यहाँ पर ज़ाहिर है कि उस तरह से आवाम को रिलीफ़ मुंतकिल नहीं किया जा रहा। फिर साथ ही साथ डॉलर की आप तलब और रसद में फ़र्क देख लें कि डॉलर इस वक्त मार्केट में दस्तयाब भी नहीं है और फिर हम डिफ़ॉल्ट की तरफ भी जा रहे हैं। तो ये सारे पहलू अपनी जगह मौजूद हैं। लेकिन क्या वाक़तन सारा नुकसान है? क्या वाक़तन शहबाज शरीफ साहब इक़्तिदार में आए तो सारा का सारा सौदा खसारे का उन्होंने किया? ऐसा नहीं है। ऐसा क्यों नहीं है? ये मैं आपको बताने जा रहा हूँ। आपके इल्म में होगा कि जब मियाँ नवाज़ शरीफ साहब पंजाब हुकूमत के कायम करदा मेडिकल बोर्ड की रिपोर्ट की रोशनी में 2 माह के लिए मुल्क से बाहर तशरीफ़ लेके गए थे और जहाँ पर बताया गया था कि उनकी ऐसी उनको बीमारी है जिसका इलाज पाकिस्तान में मुमकिन नहीं है। और उसके बाद इनिशियली डॉक्टर अदनान कुछ रिपोर्ट्स भी भेजते रहे और बाद में वो सिलसिला भी मौकूफ़ हो गया। फिर अपने वालिद साहब के जाने के बाद मरियम नवाज़ साहिबा ने, जो कि पाकिस्तान में ही रह गई थी, उनको जाने का मौका नहीं मिल सका था।
انہوں نے 1 سال تک لگ بھگ، کریکٹ می اف آئی ایم رانگ، اب ظاہر ہے کہ نمبرز تھوڑے سے آگے پیچھے ہو سکتے ہیں، لیکن وہ تقریباً 1 سال تک انہوں نے لب کشائی کسی بھی معاملے پر نہیں کی تھی۔ اب کیا وہ کسی خاموش ڈیل کا نتیجہ تھا؟ کسی نے انہیں کہا تھا کہ جی آپ کو خاموش رہنا ہوگا؟ مطلب کیا وجوہات تھیں؟ کیونکہ عوام کے مسائل اس وقت بھی تھے، لوگ اس وقت بھی غربت کی چکی میں پس رہے تھے، پریشانیوں کا شکار تھے، دوچار تھے، لیکن مریم نواز صاحبہ خاموش رہی۔ اچھا، یہ بات یہاں پر بیان کرنے کا مقصد کیا ہے؟ مقصد یہاں پر صرف اتنا ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے دل میں عوام کا درد ہے، تو در حقیقت صرف عوام کا درد ہی نہیں ہوتا، بلکہ اپنی کچھ مجبوریاں، کچھ سیاسی، کچھ ذاتی ایسی ہوتی ہیں جو ان کو اہم معاملات پر لب کشائی سے روکتی ہیں۔ اب جب سے حکومت میں آئے ہیں، تو پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ وہ بے نامی اسکینڈل جو سامنے آیا تھا، جس میں 16 ارب روپے کی کرپشن کا معاملہ تھا، اور 2019 میں شہباز شریف صاحب پہ فرد جرم عائد ہوئی تھی۔ آپ اندازہ کیجئے کہ شہباز شریف صاحب پہ سب سے پہلے وہ معاملہ اس کے اوپر سے ان کے اوپر سے ہٹا، پھر حمزہ شہباز کے اوپر سے وہ معاملہ ہٹا۔ اب ظاہر ہے کہ جس حکومت کے سربراہ شہباز شریف صاحب ہوں اور ایف آئی اے ان کی ماتحت ایجنسی ہو، تو وہ کس طریقے سے اس کیس کی صحیح طریقے سے پیروی کر سکتی ہے، یا کس طریقے سے چیلنج کر سکتی ہے ان کی بریت کو؟ یہ تو مطلب سمجھنے کے لیے آپ کا بس کامن سینس ہونا ضروری ہے۔ پھر اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ اسحاق ڈار صاحب ایک ایسے مشکل وقت میں بھی پاکستان نہیں آئے، جبکہ ہم نے یہ دیکھا تھا کہ ان کے ووٹ کی سینٹ میں کتنی اشد ضرورت تھی اور کس طریقے سے اس حوالے سے باتیں کی جا رہی تھیں۔ تو اسحاق ڈار صاحب کی بھی جناب وطن واپسی ہو گئی، اور نہ صرف یہ کہ وطن واپسی ہو گئی، جن کے بارے میں اتنے الزامات لگائے جاتے تھے وہ جناب آ کے معیشت کی گدی پر بیٹھ بھی گئے۔ اب پرفارمنس کیا ہے یہ میں اس پہ بات نہیں کرنا چاہ رہا۔ پھر اب یہ گزشتہ دنوں میں نے یہ دیکھا، آپ نے بھی یہ دیکھا ہوگا کہ سلیمان شہباز صاحب بھی وطن واپس آ چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس سے پہلے ایک اور نظارہ چشم فلک نے دیکھا کہ مریم نواز صاحبہ، جن کا پاسپورٹ بھی ان کے پاس نہیں تھا، وہ بھی ان کو مل گیا، اور وہ بھی پاکستان سے روانہ ہو گئیں، اور اس کے بعد نواز شریف صاحب کے ساتھ انہوں نے ویکیشنز بھی لیں، اور اس کے بعد یورپین کنٹریز کی طرف گئے تھے۔ تو آپ یہ اندازہ کر لیجئے کہ ایک جانب یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ سیاسی طور پر بڑا نقصان ہے، لیکن اگر شریف خاندان کی حد تک بات کی جائے تو ان کو بڑا فائدہ پہنچا کہ ان کے کیسز جو ہیں وہ آہستہ آہستہ ختم ہوئے۔ رانا ثناء اللہ صاحب کی مثال سب کے سامنے ہے۔ اچھا، رانا صاحب کا کیس تو ویسے ان کے ساتھ بڑی زیادتی تھی، کیونکہ جس طریقے سے ان سے اچانک چلتے پھرتے ہیروئن برآمد کر لی گئی، اور بعد میں خود شہریار صاحب نے بھی اس چیز کا اعتراف کیا، جو قسمیں کھا کھا کے کہتے تھے کہ جان اللہ کو دینی ہے، لیکن وہ پتہ چلا کہ وہ ایک بوگس کیس تھا، اور وہ جن صاحب کے کہنے پہ بنایا گیا تھا، وہ فواد چودھری صاحب نے بھی اس کا اعتراف اور اقرار کیا، اور بعد میں وہ کیس جو ہے وہ اس میں بھی رانا ثناء اللہ صاحب کو بریت مل گئی۔ تو اب آپ اس بات سے اندازہ کیجئے کہ یہ سب کوئی انسیڈنٹس نہیں ہے کہ اچانک آہستہ آہستہ رستے کی ساری دیواریں ہٹتی چلی جا رہی ہیں۔ یہ نظام انصاف کے منہ پہ آپ دیکھ لیے کہ میں کیا کہوں کہ ایک تماچا ہے، یہ کیا ہے؟ اس کے اندر قصور صرف عدالتوں کا نہیں ہے، اس کے اندر قصور آپ کی پروسیکیوشن کا ہے، آپ کے ان اداروں کا ہے جنہوں نے یہ سارے کیس کو مضبوط کر کے پورے شواہد کے ساتھ پیش کرنا ہوتا ہے۔ یعنی کہ یہاں پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کچھ زیادہ سے زیادہ چیزوں کو الجھایا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر خیر وہ جو بے نامی اسکینڈل تھا اس کے تو مرکزی کردار مقصود چپراسی صاحب تھے، لیکن وہ بھی اس دنیا میں نہیں رہے۔ ڈاکٹر رضوان کا آپ کے علم میں ہوگا کہ وہ بھی اس دنیا میں نہیں رہی۔ ارشد شریف صاحب جو کہ ہمارے سینئر ساتھی اور کولیگ تھے، وہ بھی ان معاملات کو ہائی لائٹ کیا کرتے تھے، اور بڑی ڈیٹیلڈ ریسرچ کے ساتھ وہ اپنے شوز میں اس پہ بات بھی کیا کرتے تھے بربلا، تو وہ بھی اس دنیا میں نہیں رہے۔ تو وہ ہوتے تو ظاہر ہے کہ وہ کیسز پہ بات کر رہے ہوتے، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ کتنا بڑا المیہ ہے، اور کوئی بھی یہ کرے، مطلب آپ سوچئے کہ اگر کوئی کسی کے خلاف بھی کوئی مقدمہ بنا دیا جاتا ہے، لیٹس ایزیوم کہ وہ جھوٹا ہے، اس جھوٹے مقدمے کے اوپر آپ کے سرکار کے لاکھوں کروڑوں روپے خرچ ہوتے ہیں، پیشیاں ہوتی ہیں، ملزمان کو لایا جاتا ہے، عدالت کا قیمتی وقت جو ہے وہ ضائع ہوتا ہے، اور اس کے بعد ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ الزام غلط تھا، اس کے اندر کوئی سیاسی انتقام پس پردہ موجود تھا، یا بھی جس وجہ سے بھی کیس بنایا گیا تھا تو ان کو پھر ایک دم ان کو ختم کر دیا جائے۔ تو یہ نقصان کس کا ہوا؟ یہ پیسے کسی سے تو وصول ہونے چاہیے، یعنی کہ جو لیگل ایکسپنس اس معاملے پہ ہوتا ہے تو وہ آخر کیوں سرکار کے کھاتے میں ڈال دیا جاتا ہے؟ کیا ہمیشہ یہی چلتا رہے گا کہ نون لیگ آئے گی تو پھر وہ کیس بنائے گی خان صاحب پہ،
اور پھر خان صاحب وہ کیس بھگتیں گے، پھر خان صاحب کی گورنمنٹ آئے گی تو وہ پھر دودھ کے دھلے ہو جائیں گے، پھر نون لیگ کی گورنمنٹ آئے گی وہ دودھ کے دھلے ہو جائیں گے، زرداری صاحب کی گورنمنٹ آئے گی تو وہ سارے الزامات سے پاک تر ہو جائیں گے۔ تو یہ سلسلہ کب تک چلتا رہے گا؟ یا یہ یوں ہی چلتا رہے گا کہ جس کا اقتدار ہے وہ صاف ستھرا ہے اور باقی سب گندے ہیں؟ اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اسٹے ٹیون فار مور۔